स्कूल का प्यार पार्ट 12। इफ्रा और मैं एक कमरे में थे। मेरा दोस्त आमिर और इफ्रा की बड़ी बहन सादिया दूसरे रूम में थे। मैं इफ्रा के बालों में हाथ फेर रहा था और आहिस्ते आहिस्ते से तैयार कर रहा था गेम खेलने के लिए। और फिर मैं दूसरा हाथ इसके बल्बों पे ले गया और फिर मैंने देखा कि इफ्रा की आंखें बंद हो रही थी और इफ्रा जन्नत की वादियों में खो रही थी। जब मैंने मुकम्मल इफ्रा को तैयार कर लिया तो फिर मैंने इफ्रा का सब कुछ हटा दिया और फिर अपना भी सब कुछ हटा दिया और फिर मैं इफ्रा पर सवार हो गया। अब मैं बड़े अच्छे तरीके से इफ्रा के साथ काम कर रहा था। बड़े अच्छे तरीके से मेरी गेम चलती रही क्योंकि हमने इस दवाई की 2 चम्मच पिए थे और यार वो दवाई थी बड़ी कमाल की। इससे वाकई में वो भी बड़ा हो गया था और बड़ा ताकतवर भी हो गया था। वाज़ा फर्क नजर आ रहा था। फिर मैं स्पीड से गम खेलता रहा क्योंकि वो गेस्ट रूम 2 घंटे के लिए हमारे पास था। मैंने सोच लिया था कि 2 घंटे में अपनी गेम को मुकम्मल करूंगा। 1 घंटा तो मैं वैसे आम दिनों में ले जाता था और इस दिन तो स्पेशल दिन था क्योंकि हमने वो 2 चम्मच सिरप के चोप लिए थे। अब मैं तेज तेज अपनी गाड़ी चला रहा था और इफ्रा की आवाजें भी निकल रही थी। मैंने इफ्रा के मुंह पर एक हाथ रख दिया ताकि इसकी आवाज बाहर ना जाए और फिर मैं तेज तेज खेलने लगा। मैंने कई तरीकों से गेम खेली थी क्योंकि इफ्रा भी पुरानी हो गई थी, वो भी इस गेम की खिलाड़ी बन गई थी। मैं बस इसे इशारा करता था और फिर इस तरह से गेम खेलना शुरू हो जाती थी। मैं इफ्रा के साथ गेम भी खेल रहा था और ये भी सोच रहा था कि मेरा दोस्त आमिर भी आज तो खुल के गेम खेल रहा होगा क्योंकि इसी के कहने पर मैंने इन दोनों को बुलाया था। हालांकि मुझे तो बहुत सारी मिल जाती थी लेकिन मेरा दोस्त आमिर बहुत सीधा साधा था। ये सादिया भी इसको मैंने सेट करके दी थी और आज मेरे दोस्त आमिर ने खुद मुझे कहा था कि इन दोनों को बुलाओ। आज वो भी प्लानिंग करके आया होगा और बड़े अच्छे तरीकों से गेम खेल रहा होगा। हमें 1 घंटे से ऊपर का वक्त हो गया था और हमारी गेम अभी तक चल रही थी और मैंने प्लान तो किया हुआ था कि 2 घंटे लेकर जाऊंगा। फिर मैंने गेम को बीच में रोक दिया और फिर इफ्रा के बड़े बड़े बल्बों को खाने लगा। काफ़ी देर में इसके बल्ब खाता रहा। इसके बाद फिर मैंने गेम स्टार्ट की। अब की जो पोजीशन थी वो बड़ी ज़बरदस्त थी। मैंने इसके दोनों हाथों की तलियां नीचे सेट करवा दी थी और इसके दोनों घुटने भी नीचे सेट करवा दिए थे और फिर पीछे से मैं इसके ऊपर सवार था और T20 की तरह खेल रहा था। मतलब फुल तेज तेज खेल रहा था और लंबे लंबे छक्के मार रहा था। अब हमें 1.5 घंटे से ऊपर का वक्त हो गया था और मैंने बलाखिर 1 घंटा और 40 मिनट में अपनी गेम तमाम कर ली। अब मैं थक गया था। मैं निढाल होकर बेड पर गिर गया और मैंने देखा कि इफ्रा को भी होश नहीं था। वो भी थक गई थी। वो भी मेरी तरह बेहोश होकर पड़ी हुई थी। मैंने कहा कि क्या हुआ इफ्रा, तुम ठीक तो हो? तो इफ्रा कहने लगी कि सलमान, आज तुम क्या खा के आए थे? तुम तो आज पूरे जोश में थे और तुम्हारा वो भी बहुत ताकतवर था आज और बड़ा भी हो गया था। सच बताओ, तुमने कुछ खाया है क्या? मैंने इसे झूठ बोला। मैंने कहा नहीं इफ्रा, मुझे कोई चीज़ खाने की क्या ज़रूरत है, मेरा वैसे भी ताकतवर है और तगड़ा है। मगर इफ्रा मेरी बात नहीं मान रही थी। इसको शक हो गया था कि मैंने कुछ खाया है। इफ्रा कहने लगी कि यार, एक तो वो साइज में भी बड़ा हो गया था और मोटा भी था और फिर इसका टाइम भी बढ़ गया था। मैंने फिर इसके माथे का बोसा लिया। मैंने कहा कि यार, वो मेरा दोस्त है ना आमिर, वो कुछ लाया था, बस इसने मुझे एक चीज़ खिलाई थी। इफ्रा कहने लगी इसका मतलब ये है कि वो आमिर तुम्हारा दोस्त मेरी सादिया बहन की ठीक से बजाएगा। मैंने कहा कि अब ऐसा भी नहीं है, तुम्हारी बहन तो तुमसे बड़ी है। इफ्रा कहने लगी हाँ बड़ी तो है, मगर वो तुम्हारा दोस्त आमिर भी तो बहुत तगड़ा है, वो भी तो बड़ा है, हम दोनों से तो बड़ा है। वो तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि मेरी बहन सादिया की आज खैर नहीं है। फिर मैं जोर जोर से हंसने लगा। मैं फिर उठकर वॉशरूम चला गया। मैं वॉशरूम से बाहर आया, अपने कपड़े दुरुस्त किए और फिर इफ्रा वॉशरूम चली गई। वॉशरूम से होकर आई, इसने अपने कपड़े दुरुस्त किए। इधर से हमारा टाइम भी हो गया था। हम रूम से बाहर निकलने ही वाले थे कि रूम पर दस्तक हुई। हम दोनों ने गेट खोला और देखा तो आमिर और सादिया खड़े थे
اور میں نے دیکھا کہ سعدیہ کا چہرہ اترا ہوا تھا جبکہ افرا کا چہرہ کھلا ہوا تھا۔ اب مجھے بھی شک ہو گیا کہ میرے دوست عامر نے سعدیہ کی ایسی کی تیسی کر کے رکھ دی ہے۔ خیر پھر ہم لوگ گیسٹ روم سے باہر آ گئے، ان دونوں کو کار میں بٹھایا اور پھر ان کو ان کے گھر سے تھوڑا پہلے جا کر ہم نے ڈراپ کیا۔ پھر وہ لوگ گھر چلے گئی اور ہم لوگ بھی واپس آ گئے۔ پھر میں نے راستے میں اپنے دوست عامر سے پوچھا، ہاں عامر بتا یار کیسا رہا آج کا دن؟ عامر کہنے لگا، کہاں یار سلمان، وہ سعدیہ تو رو رہی تھی، اس سے تو برداشت ہی نہیں ہو رہا تھا، بڑی مشکل سے میں نے کام چلایا ہے۔ میں نے کہا کہ یار کیسے عامر؟ کہنے لگا کہ یار میرا تو سائز میں ڈبل ہو گیا تھا اور بہت زیادہ طاقتور بھی ہو گیا تھا، اس لیے میں نے جب جوش سے گیم کھیل شروع کی تو اس بیچاری کی حالت خراب ہو گئی۔ پھر میں آہستہ آہستہ گیم کھیلتا رہا اور پھر گیم کو اینڈ تک لے گیا۔ اگر میں جلد بازی کرتا تو اس کی حالت خراب ہو جانی تھی، اس لیے میں آہستہ آہستہ گیم کو فائنل کر کے آ گیا۔ میں نے کہا کہ یار عامر میرا بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا، افرا کی بھی حالت خراب تھی، میں نے بھی گیم روک روک کے کھیلی مگر افرا نے بیچ میں مجھے ٹوکا نہیں ہے، میں اپنی مرضی سے کھیلتا رہا ہوں، بلکہ افرا تو میرے ساتھ کوپریٹ بھی کر رہی تھی اور جو پوزیشن میں اس کو بتا رہا تھا اس طرح کر رہی تھی۔ عامر کہنے لگا، یار بس میں نے اپنا کام تو کر دیا ہے لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کوئی دوسری مرتبہ بھی آئے۔ میں نے کہا کہ عامر اب ایسا بھی نہیں ہے یار، وہ آئے گی، کیوں نہیں آئے گی، اور تم ٹینشن نہیں لو، میں اسے بلاؤں گا۔ پھر میں نے عامر کو اس جگہ پر اتارا جہاں اس نے کہا تھا، پھر وہ رشکہ لے کر چلا گیا اور میں اپنے گھر آ گیا۔ گھر آ کے اپنے روم میں لیٹ گیا، کچھ دیر میں نے آرام کیا اور پھر صنم مجھے اٹھانے آئی، کہنے لگی، سلمان کیا ہوا، تم ابھی تک سو رہے ہو؟ اٹھ جاؤ، امی نے کھانا بنایا ہوا ہے، ہم لوگ کھانا کھا رہے ہیں، ہاتھ منہ دھو کر آ جاؤ۔ پھر میں جلدی جلدی واش روم گیا، ہاتھ منہ دھو کر امی اور صنم کو کھانے کی ٹیبل پر جوائن کیا اور کھانا کھانے لگا۔ کھانا کھانے کے بعد میں پھر اپنے روم میں آ کر موبائل پر مووی دیکھنے لگا اور پھر مووی دیکھتے دیکھ کے پتہ ہی نہیں چلا میری آنکھ لگ گئی۔ صبح خود ہی ٹائم پر میری آنکھ کھل گئی، میں اٹھا واش روم میں چلا گیا، فریش ہو کر واپس آیا تو اسکول کا بیگ اٹھایا، یونیفارم بھی پہنی ہوئی تھی، میں نے پھر ناشتے کی ٹیبل پہ آیا، امی اور صنم کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کیا اور پھر میں اور صنم اسکول آ گئے۔ روزانہ کی طرح آج بھی میں نے مس کندن اور عائشہ کو سلام کیا جو کہ اسکول کے باہر والے گیٹ پر موجود تھی، اور پھر میں اپنے کلاس روم میں آیا اور سیدھا نیلم کے پاس چلا گیا۔ یار نیلم سب سے پہلے اسکول میں آ جاتی تھی، پڑھائی میں بھی وہ فرسٹ آتی تھی اور اسکول میں بھی سب سے اچھی اسٹوڈنٹ وہی تھی، ہر چیز میں پرفیکٹ تھی اور خوبصورت تو میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ دنیا میں مجھے سب سے خوبصورت ترین لڑکی وہ نیلم لگتی ہے، میں نے اپنی زندگی میں اس سے زیادہ خوبصورت لڑکی دیکھی ہی نہیں ہے یار، وہ جنت کی حور کی طرح تھی۔ میں سیدھا اس کے پاس گیا، میں نے اس کو سلام کیا، اس نے میرے سلام کا جواب دیا اور پھر میں نے اسے خیر خیریت دریافت کی اور پھر ٹیچر آ گئی اور میں اپنی جگہ پہ آ کر بیٹھ گیا اور پھر کلاس سٹارٹ ہو گئی۔ آج کی کلاس بہت ہی یادگار کلاس تھی، لڑکیوں میں ہر چیز پر ٹاپ تھی، نیلم آ رہی تھی اور لڑکوں میں ٹاپ میں کر رہا تھا، اور یار میں بھی پڑھائی میں ٹاپر ہی تھا، ٹاپ پر میں آتا تھا اور نیلم بھی ٹاپ پر آتی تھی لڑکیوں میں، اور پھر پتہ ہی نہیں چلا بریک کا وقت ہو گیا۔ پھر میں نیلم کے پاس گیا، میں نے کہا نیلو چلو کینٹین چلتے ہیں، کچھ کھاتے ہیں۔ نیلم کہنے لگی، سلمان میں آج گھر سے کھانا بنوا کر لائی ہوں، آؤ یہاں بیٹھ کر ساتھ کھاتے ہیں۔ یار یقین کرو نیلم کی یہ بات سن کر مجھے سکون ملا، کیونکہ نیلم خود میرے پاس کلاس ہوتی جا رہی تھی۔ اب نیلم اپنے گھر سے کھانا بنوا کر لائی تھی اور مجھے نے کہا کہ میرے ساتھ بیٹھ کر کھاؤ، اس کا مطلب یہ تھا کہ میں بھی اس کے دل میں کہیں نہ کہیں موجود تھا، میں نے اس کے دل میں جگہ بنا لی تھی۔ پھر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں ہاتھ دھو کر آ رہا ہوں، پھر میں ہاتھ دھو کر آ گیا اور پھر نیلم کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ نیلم کوفتے لے کر آئی تھی گھر سے اور بڑے مزے کے بنے ہوئے تھے۔ میں نے پوچھا نیلم کس نے بنایا ہے؟ تو نیلم
کہنے لگی کہ میری امی نے بنائے ہیں۔ میں نے کہا کہ میری امی کے ہاتھ والا ٹیسٹ آ رہا ہے۔ نیلم کہنے لگی کہ ظاہر ہے تمہاری امی ہے اور میری بھی امی ہے تو ہم دونوں کی امیوں کے ہاتھ میں ٹیسٹ ہوگا۔ پھر میں نے کہا کہ نیلم کیا اتفاق ہے، ایک جیسا ٹیسٹ ہے۔ اس نے کہا ہاں ایسا ہوتا ہے۔ پھر ہم نے کھانا ختم کیا۔ میں نے کہا چلو کولڈ ڈرنک پینے چلتے ہیں کینٹین میں۔ اس نے کہا ہاں کولڈ ڈرنک پیتے ہیں۔ چلو پھر ہم لوگ کینٹین پہ آ گئے، کولڈ ڈرنک کا آرڈر دیا اور پھر کولڈ ڈرنک لے کر پینے لگے۔ جیسے ہی کولڈ ڈرنک ختم ہوئی ہماری باتیں بھی ہو رہی تھی، بیچ بیچ میں تو بریک کا وقت بھی ختم ہو گیا تھا۔ پھر ہم لوگ کلاس روم میں آ گئے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔